वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी अरब, कतर और तुर्की का हालिया सिफारती दौरा क्या मामूल की सिफारतकारी है या बदलते हुए आलमी निज़ाम में एक नई सफ़बंदी की अलामत? दुनिया जिस तेज़ी से यूनिपोलर निज़ाम से मल्टीपोलर निज़ाम की जानिब बढ़ रही है, वहाँ इलाकाई ताकतें या मिडल पावर्स अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नए इत्तेहाद और फ्रेमवर्क तश्कील दे रही हैं। पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब का उभरता हुआ 4 फ़रीक़ी फ्रेमवर्क इसी तनाजुर में एक अहम पेशरफ्त है। ये सवाल अहम है कि क्या ये 4 ममालिक वाकई एक मौसर ब्लॉक तश्कील दे सकते हैं या ये महज वक्ती सिफारती हम आहंगी है। इस फ्रेमवर्क की बुनियाद मुश्तरका मफादात, इलाकाई इस्तेहकाम, तवानाई का तहफ़्फ़ुज़ और सिफारती असर और रसूख पर रखी जा रही है। ताहम इसके अंदर कई पेचीदा सवालात भी पोशीदा हैं। क्या ये ममालिक अपनी मुख्तलिफ खारजा पॉलिसी तरजीहात को यकजा कर पाएंगे? क्या इनके दरमियान मौजूद नज़रियाती और जोग्राफियाई इख्तिलाफात रुकावट नहीं बनेंगे? अगर इन चारों ममालिक की इनफरादी ताकतों का जायजा लिया जाए तो तस्वीर मजीद वाज़े होती है। पाकिस्तान एक जौहरी ताकत होने के साथ साथ जोग्राफियाई तौर पर जनूबी एशिया, वस्ती एशिया और मशरिक़ वस्ता के संगम पर वाक़ है, जो इसे सिफारती पुल का किरदार देता है। तुर्की रजब तैयब उर्दवान की क़यादत में अस्करी सलाहियत, दिफाई सनत और यूरोप और एशिया के दरमियान जोग्राफियाई अहमियत के बायस एक अहम खिलाड़ी है। मिस्र नहर सुइज़ के जरिए आलमी तिजारत की शाहरक पर कंट्रोल रखता है और अरब दुनिया में सियासी वजन भी रखता है। सऊदी अरब तवानाई की आलमी मंडी में मरकजी हैसियत रखता है और इसकी माशी ताकत इसे इस्लामी दुनिया में असर और रसूख फराहम करती है। यहाँ एक और बुनियादी सवाल जन्म लेता है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी में 4 ममालिक क्या किरदार अदा कर सकते हैं। पाकिस्तान सालसी का किरदार अदा कर सकता है, जैसा कि शहबाज शरीफ की हालिया कोशिशों से जाहिर है। तुर्की माजी में भी सिफारती पुल का किरदार अदा करता रहा है और नेटो रुकन होने के बावजूद एक मुतवाजन पॉलिसी अपनाने की सलाहियत रखता है। सऊदी अरब और मिस्र अगरचे अमेरिका के करीबी इत्तेहादी हैं, मगर खित्ते के इस्तेहकाम के लिए वो भी कशीदगी में कमी के ख़्वाह होंगे। ताहम इन ममालिक की कामयाबी का दारोमदार इस बात पर होगा कि वो किस हद तक मुश्तरका हिकमत अमली तश्कील दे पाते हैं। ये 4 फ़रीक़ी फ्रेमवर्क एक नए आलमी रुझान की अक्कासी करता है, जहां इलाकाई ताकतें खुद को बड़ी ताकतों के साए से निकाल कर खुद मुख्तार किरदार अदा करने की कोशिश कर रही हैं। मगर क्या ये कोशिश एक मुस्तकिल जियोपॉलिटिकल हकीकत बन सकेगी या वक्त हलील हो जाएगी? यही वो सवाल है जो आने वाले दिनों में इस फ्रेमवर्क की असल हैसियत का तयन करेगा। और इसी जाविये को परखने की कोशिश करेंगे प्रोग्राम के पहले हिस्से में। हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी साहब, ज़ैगम खान साहब, आमिर अहमद खान साहब और रज़ा रूमी साहब। आप सभी के लिए प्रोग्राम का सवाल। मशरिक़ वस्ता जंग में असर दिखाने वाले ममालिक पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र, सऊदी अरब बदलते आलमी निज़ाम में उभरती मिडल पावर्स क्या 4 फ़रीक़ी फ्रेमवर्क मुस्तकिल जियोपॉलिटिकल हकीकत बन पाएगा? आमिर अहमद खान साहब, अगर ईरान अमेरिका तनाज़ा शिद्दत इख्तियार करता है तो क्या ये चारों ममालिक गैर जानिबदार रह सकेंगे, किसी एक फरीक की तरफ झुक जाएंगे? आप समझ रहे हैं कि लॉन्ग टर्म साथ है इस्तेहकाम वाला, शॉर्ट टर्म गेन के लिए ये साथ है? आयशा, मेरा ख्याल है ये एक बहुत ही बुनियादी सवाल है जो आपने उठाया है, और इसमें इसको समझने के सवाल का जवाब तलाश करने के लिए मेरा ख्याल है हमें 2 चीज़ों को ज़रूर जहन में रखना होगा। जब हम स्क्वाड की बात करते हैं, हम इन 4 मुल्कों की बात कर रहे हैं, तो लेट्स नॉट फॉरगेट कि वो हम मौजूदा तनाज़र में बात कर रहे हैं, जहाँ चारों तरफ ये बात हो रही है कि अमेरिका का जो माजी का जो सुपर पावर स्टेटस है और यहाँ का वो मिडल ईस्ट के अंदर एक तरह का इन तमाम ममालिक के लिए सिक्योरिटी गारंटर बना हुआ था, वो परमानेंटली डैमेज हो गया है। देखें, ये एक अज़म्पशन है, और ये अज़म्पशन है प्रेसिडेंट ट्रंप की हरकतों की वजह से, उनकी बातों की वजह से, और अभी तक उनकी तरफ से जो इक़दामात हुए हैं इस इलाके में उसकी वजह से। ये भी हमें जहन में रखना चाहिए कि इस वक्त प्रेसिडेंट ट्रंप ने जिस तरह से अमेरिकन पॉलिसी को कंडक्ट किया है मिडल ईस्ट में पिछले 7-8 हफ्तों से, उसमें अमेरिका के अंदर भी कोई बहुत ज़्यादा हिमायत नहीं है। सो दैट मीन्स कि ये जब आप पायदारी की बात करें इस स्क्वाड की या इसके जो अमल दरामद जो भी कार्रवाइयाँ ये वहाँ पर कर सकता है उस इलाके में, जो भी अपना असर रसूख कायम कर सकता है उस इलाके में, आप एक टाइम फ्रेम की बात कर रहे हैं। प्रेसिडेंट ट्रंप के पास 2-2.5 साल जो बचे हैं, उसके बाद अमेरिकन एडमिनिस्ट्रेशन जब बदलती है तो क्या अमेरिका को ये इस बात का एहसास नहीं है कि कितनी बुरी तरह से उनकी ग्लोबल पोजीशन जो है वो डैमेज हुई है? क्या वो उसको रिपेयर करने की कोशिश नहीं करेगा उसके बाद?
کیا اس کو پتہ نہیں ہے کہ وہ اس کی ڈیفنس انڈسٹری کے لیے یہ خطہ دنیا کے اندر کتنا امپورٹنٹ ہے؟ تو ایسا نہیں ہے کہ وہ پیچھے ہٹ کے بیٹھ جائے گا اور یہاں پر بڑے آرام سے ایک نئی الائنمنٹ جس کا بظاہر مقصد جو ہے یا اس کا اگر ظاہر نہیں بھی ہے تو اس کا ایک کلیئرلی ہڈن ایک مقصد جو ہے وہ ایک قسم کی سیکیورٹی آرکیٹیکچر کی بات ہو رہی ہے نا، یہی لفظ استعمال ہو رہا ہے نا کہ ایک نیا سیکیورٹی آرکیٹیکچر اس خطے میں شیپ کر رہا ہے، تو کیا وہ اتنی دیر آرام سے اس کو بننے دے گا؟ اینڈ سیکنڈلی جو اگر فار ایگزامپل یہ ابھی نہیں کچھ سال بعد یہ اس طرح بات بڑھتی بھی ہے تو اس کا سب سے زیادہ خطرہ کس کو ہوگا؟ وہ اسرائیل کے ایکسپینشنسٹ عزائم کو ہوگا نا، وہ گریٹر اسرائیل کو خطرہ ہوگا، اور اس کا جتنا انفلوئنس امریکہ کا کے اوپر ہے اور امریکہ کا جتنا انفلوئنس ان ملکوں کے اوپر ہے، تو یہ کوئی ایسی آسان بات نہیں ہے۔ ہم اس کو جب بھی اس کا ہم تجزیہ کرتے ہیں تو ہمیں یہ ضرور رکھنا چاہیے، وہ بہت اچھا رہا ہے، آئی ایم ناٹ ایٹ آل سیئنگ کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، انیشیٹو زبردست ہے، لیکن کافی دیر تک، آج کی بات نہیں ہے، اگلے 1 سال تک جب بھی ہم اس کا تجزیہ کریں ہمیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ موجودہ صورتحال میں جو امریکہ کی پوزیشن ہے اس دنیا کے اندر یا جس حد تک وہ کمپرومائز ہوئی ہے وہ ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے۔ امریکہ از آلسو گوئنگ ٹو باؤنس بیک ایک دفعہ یہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن چینج ہوتی ہے۔ ویری ویلڈ پوائنٹ، انیشیٹو اچھا ہے، اس کا مستقبل کیا ہوگا؟ رضا رومی صاحب تو سوال ایسے رکھتے ہیں کہ کیا اس فریم ورک کا نئے علاقائی اتحاد کی طرف یہ جا سکتا ہے یا وقتی سفارتی سرگرمی، اور پھر کیا بڑی طاقتیں اس ابھرتے اتحاد کو قبول کریں گی یا یہ اتحاد اپنا کوئی مشترکہ خارجہ پالیسی بنا پائے گا؟ دیکھیے یہ کہنا تو قبل از وقت ہے کہ یہ اتحاد جو ہے یہ کسی فارمل شیپ اس کی بن جائے گی، یہ ابھی اس میں بہت سارے مراحل باقی ہیں، لیکن ایک ابتدا ضرور ہوئی ہے حالیہ سالوں میں کہ مڈل پاورز جو ہیں ان کا رول آگے بہت جیسے کہنا چاہیے اہم ہو گیا ہے، اور اس کی وجہ دو وجوہات ہیں۔ سب سے پہلے تو یہ کہ جو دنیا میں سول سپر پاور کا ایک ڈنڈا تھا 1990 کے بعد وہ ختم ہو گیا ہے، اور ایران کی جو موجودہ ابھی جو جنگ جاری ہے، سیز فائر ہے لیکن وہ ایک دوسرے کے خلاف تو کارروائیاں جاری ہیں، تو اس نے بھی یہ ثابت کر دیا کہ امریکہ کی وہ پاور نہیں رہی جہاں پہ وہ کوئی بھی ٹرمز ڈکٹیٹ کر سکتا ہے۔ آپ اسے موازنہ کیجئے نا، جو پہلے امریکی فوجی طاقت نے مڈل ایسٹ کے اندر ہی جو کچھ کیا، لیبیا میں کیا اور سیریا میں کیا اور عراق میں کیا، افغانستان میں کیا، یہ ساری مثالیں آپ سامنے ہیں، تو یہاں پہ نہیں ہو سکا، اور اس کی بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ امریکہ کا خود جو اثر ہے اور انفلوئنس ہے وہ ڈکلائن ہو رہا ہے، اور چین ایک متبادل پاور سینٹر بن کے ابھرا ہے۔ اب اس طرح کی کشمکش کے دوران جو مڈل پاورز ہیں ان کا رول بہت بڑھ گیا ہے۔ پاکستان کا دیکھ ہی لیجئے، دوسری بار بھی غالباً پاکستان ہی ہوسٹ کرے گا اتنے اہم مذاکرات جو کہ کسی وقت کسی زمانے میں جنیوا میں ہوتے تھے یا آسٹریا میں ہوتے تھے یا اس طرح کے کسی اور مغربی یورپین ملک میں ہوتے تھے، وہ اب پاکستان میں ہو رہے ہیں۔ ترکی کا بھی رول آپ دیکھ لیجئے، مصر کا بھی دیکھ لیجئے، تو یہ ایک میرے خیال سے ایک اہم پیش رفت ہے، اور یقیناً یہ کسی نہ کسی اتحاد میں تو بدلے گی، لیکن وہ اس کے جو خد و خال ہوں گے وہ بھی وقتی بتائے گا۔ لیکن دوسرا اس میں ایک اور پہلو ہے جس پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ جب جنگ ختم ہوگی، ابھی خدا کرے کہ جو اگلا راؤنڈ ہے مذاکرات کا اس کے بعد کوئی سمجھوتا ہو جائے، تو اس کے بعد کیا جو اس خطے میں مغربی ایشیا جسے کہا جاتا ہے اور مڈل ایسٹ جسے کہا جاتا ہے، وہاں پر طاقت کا توازن اور طاقت کی جو آرکیٹیکچر ہے وہ کیا ہوگا؟ کیونکہ ایران ایک بڑی قوت کے طور کے پر ابھرے گا، کیونکہ وہ ایک سپر پاور سے شکست نہیں اس نے کھائی اور بچ گیا، سروائیو کیا، تو پھر یقیناً ایک فرق طریقے کی جیسے کہنا چاہیے پاور ریلیشن۔ رضا صاحب آپ کی بات سے ایک نقطہ ذہن میں آ رہا ہے، کیا ممکن ہے کہ یہ جو 4 کھڑے ہیں ان کے ساتھ، کیونکہ 4 تو اس وقت خود ایران کو اس میس سے نکالنے کی کوشش میں ہے، تو ہم یہ کوارڈ کی جو بات کر رہے ہیں، ایران بھی اگر اس کا حصہ بن جائے آنے والے وقت میں اس فریم ورک میں ساتھ کھڑا ہو تو پھر کیا نقشہ ہوگا؟ دیکھیے آئیڈیلی تو ایران کو بننا چاہیے۔ اس وقت تو پاکستان اور سعودی عربیہ تو ایسے 2 ممالک ہیں کہ وہ تو براہ راست
اس سے متاثر ہو رہے ہیں. اس لیے ان کی تو ایک جیسے کہنا چاہیے وجودی مسئلہ ہے کہ وہ یہ جنگ بند کروائیں اور یہ سیز فائر کی جو ساری ایفرٹس ہیں ان کو تیز تر کریں. اسی طرح ترکیے جو ہے وہ بھی پریشان ہے, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ کہا جاتا ہے کہ اسرائیل کا جو اگلا نشانہ ہے وہ تو ترکی ہے. ایران کے بعد جو ہے وہ وہاں پر بھی کوئی تباہ آزمائی کی کوشش کرے گا. تو اس لیے یہ ان سب کے اہم جسے کہتے ہیں انٹرسٹ ہیں. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی جو یہ ان 4 ممالک کا یہ جو اتحاد یوں ایک انفارمل نیٹ ورک کہہ دیجئے, وہ موجودہ حالات میں تو بہت اہم ہوگا, لیکن جو پوسٹ وار جو سچویشن ہوگی اس میں اس کا بہت بڑا رول ہوگا. اب وہ کس طرح کن خطوط پہ ہوگا یہ کہنا بھی ذرا مشکل ہے. جی درست ہو گیا جی. ایک کوڈ اہم ضرورت ہے. مستقبل کیا ہوگا یہ آنے والے دن بتائیں گے.